بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم فرینڈز، امید ہے آپ سب خوش ہوں گے، آباد ہوں گے۔ فرینڈ اور سنائیں، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ آج میں باہر گھوم رہا تھا تو ویو مجھے اچھا لگا، موسم بھی پیارا لگ رہا تھا، تو سوچا ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگے گی، اور مجھے کامنٹس میں بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی بنائی ہے۔ جو لوگ نئے آئے ہیں میرے چینل پہ، پلیز وہ سب میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں، اس طرح آپ کو میری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے گا۔ پھر انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اور ویڈیوز بھی شیئر کروں گا، اور انشاءاللہ آپ میری ویڈیوز کو لائک بھی کرتے رہیں، شیئر بھی کرتے رہیں، اور میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ ڈیلی روٹین کے ساتھ جس طرح لائف انسان اپنی گزارتا ہے، انشاءاللہ میں اپنی ویڈیو میں آ کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا اللہ کے حکم سے۔ اور امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ لوگوں کو اچھی ویڈیوز لگیں گی، انجوائے بھی کریں گے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ میری ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر بھی کریں گے انشاءاللہ۔ تک ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اور جاتے جاتے ایک بار پھر جو نئے چینل پہ میرے آئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرتے جائیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرتے ہیں، اس طرح آپ کو میری نئی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا۔